तुर्क अव्वल 6वीं सदी ईस्वी में रोशनास होते हैं। ये एक खाना बदोश कौम थी जो मशरक़ी एशिया और वस्ती एशिया में घूमती फिरती थी और वक्तन फ़वक्तन मगरबी एशिया और मशरक़ी यूरोप की आबादियों पर हमलावर होकर वीरान कर देती थी। 6वीं सदी ईस्वी में इसने एक ज़बरदस्त सल्तनत कायम कर ली जो मंगोलिया और चीन की शुमाली सरहद से लेकर बहरा सूद तक फैली हुई थी। इस सल्तनत के बानी का नाम चीनी तारीखों में तोमिन और तुर्की किताबों में बोमिन दर्ज है। तोमिन 552 ईस्वी में मर गया। इसके भाई ने, जिसका नाम इस्तामी था, मगरिब में फतूहात हासिल की। दोनों भाई अलग अलग हुकूमतों पर हुक्मरान रहे। अहले चीन इन हुकूमतों को शुमाली तुर्कों की सल्तनत और मगरबी तुर्कों की सल्तनत कहते थे। पहली सदी हिजरी बामुताबिक 7वीं सदी ईस्वी में इन दोनों हुकूमतों को सल्तनत चीन की अतात कबूल करनी पड़ी, लेकिन 63 हिजरी बामुताबिक 682 ईस्वी में शुमाली तुर्कों ने चीन के फरमारवाई से आज़ाद होकर अपनी साबिक खुद इख्तियारी हासिल कर ली। कुतबात और ख़ान, जो मंगोलिया के दरियाए और ख़ान के नाम से मंसूब है और तुर्की ज़ुबान के कदीम तरीन यादगार है, तुर्कों की इस शुमाली सल्तनत से ताल्लुक़ रखते हैं। ये सल्तनत 126 हिजरी बामुताबिक 744 ईस्वी तक कायम रही। मगरबी तुर्कों में तुर्गिश का कबीला सबसे ज़्यादा मुमताज़ था। इसके सरदारों ने पहली हिजरी बामुताबिक 7वीं सदी ईस्वी के आखिर में खाकान का लक़ब इख्तियार कर लिया था, लेकिन 121 ईस्वी बामुताबिक 737 ईस्वी में अरबों ने नसर बिन सयार की क़ियादत में तुर्गिश की हुकूमत का ख़ात्मा कर दिया। तुर्कों और अरबों के ताल्लुकात पहली सदी हिजरी में वलीद अव्वल के अहद खिलाफत से शुरू हुए। इसी अहद में कतीबा बिन मुस्लिम ने पकीस, बुखारा, समरकंद, ख्वारज़म जिसे खीवा कहते हैं, फरगान, शाश जिसे ताशकंद भी कहते हैं, और काशगर की तुर्की इलाके फ़तह करके वहाँ इस्लामी हुकूमत कायम की। लेकिन इन फतूहात का असर तुर्कों के कबूल इस्लाम पर बहुत कम पड़ा और वो बददस्तूर बुत परस्ती करते रहे। अलबत्ता समरकंद में कतीबा की बुत शिकनी ने बुत परस्ती का खात्मा भी कर दिया। जब कतीबा वहाँ पहुँचा तो इसे बहुत से बुत खाने नजर आए, जिनकी निस्बत आम तौर पर यकीन किया जाता था कि इनके साथ बेअदबी करने वाला फ़ौरन हलाक हो जाएगा। कतीबा ने इन बुत खानों में आग लगा दी, मगर इस पर कुछ आँच न आई। ये देखकर बुत परस्तों ने इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने मुख्तसर ओहदे खिलाफत 99 से 101 हिजरी बामुताबिक 717 से 720 में अशात इस्लाम की ख़ास तौर पर कोशिश की। इन्होंने मावरुल नहर के तुर्क बादशाहों को इस्लाम की दावत दी और इनमें से बाद इस्लाम लाए। फिर अब्दुल्ला इब्न मामर एशकरी को दावत इस्लाम के लिए मावरुल नहर भेजा और वहाँ के बाज़ कबीले मुसलमान हो गए। इसके बाद खलीफा हशाम के अहद 105 से 125 हिजरी में अबू सीदा की तबलीग से मावरुल नहर के लोग कसरत से इस्लाम में दाखिल हुए। समरकंद और बुखारा वगैरह से, जो तुर्किस्तान के इलाके थे, जजिया और खिराज की रकमें बैतुल माल में आती थी। खिराज के सिलसिले में तुर्किस्तान से लोंडिया और ग़ुलाम भी भेजे जाते थे, जो रफ्ता रफ्ता इस्लाम कबूल करने लगे। फिर भी मुअतसिम बाला की खिलाफत 218 से 227 हिजरी तक तुर्कों में इस्लाम की अशात आम तौर पर ना हो सकी। सबसे पहले खलीफा मंसूर, जिसका ओहदे खिलाफत 136 से 158 हिजरी तक था, इन्होंने तुर्कों को फ़ौज में भर्ती करना शुरू किया, लेकिन इसके अहद में इनकी जमात बहुत कलील थी और फ़ौज और हुकूमत में सिर्फ अरबों और ईरानियों का इक़्तिदार था। हारून रशीद के ज़माने खिलाफत में अहले अरब और अहले रूस के दरमियान जो हरीफाना कशमकश पैदा हुई, इसने अमीन के ज़वाल के साथ अरबों की क़ुव्वत को भी ख़त्म कर दिया। और मामून के अहद में, जिसकी माँ ईरानियुल नस्ल थी, ईरानियों का ज़ोर बहुत बढ़ गया। इसके बाद जब मुतासिम खलीफा हुआ तो इसने ईरानियों के इक़्तिदार से हाइफ होकर तुर्कों से मदद हासिल करनी चाहिए। चूँकि इसकी माँ तुर्क थी,
اس لیے اسے ترکوں کی جانب ملان بھی تھا، چنانچہ اس نے ہزاروں ترک غلام خرید کر انہیں اسلامی تعلیم اور فوجی تربیت دی اور اب فوج میں ترکوں کی تعداد اور قوت تیزی کے ساتھ بڑھنے لگی۔ قبل لکھتا ہے کہ متعصم نے، جو اس خطرناک مثال کا سب سے پہلا بانی تھا، 50,000 سے زیادہ ترکوں کو دارالخلافت میں لا کر آباد کیا۔ اس نے ان کے لیے تالا کا راشمی لباس تجویز کیا اور زرِ طبقے ورزی میں شامل کیے، جس کی وجہ سے ترکی دستے دوسری فوجوں سے ممتاز معلوم ہوتے تھے۔ ہر سال ہزاروں ترک غلام پایہ تخت میں لائے جاتے، ان میں کچھ محافظ شاہی دستے میں شامل کیے جاتے۔ وہ فوجوں کے سپہ سالار مقرر کیے جاتے تھے۔ جوں جوں ترکوں کی قوت فوج میں بڑھنے لگی، عربی دستے کم ہوتے گئے۔ ترکوں کو جوں کہ خلیفہ کی خاص سرپرستی حاصل تھی، اس لیے وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے تھے اور بغداد کی سڑکوں پر بے تحاشا گھوڑے دوڑاتے تھے، جس سے اکثر عورتیں اور بچے ٹکرا کر زخمی ہو جاتے تھے اور بعض اوقات مر بھی جاتے۔ اس لیے بغداد کے باشندے ان کے مظالم سے بہت جلد عاجز آ گئے۔ جب متعصم کے پاس ان کی شکایتیں کثرت سے پہنچنے لگی تو اس نے فیصلہ کیا ترکوں کے لیے بغداد سے باہر ایک چھاؤنی بنائی جائے۔ اس غرض کے لیے اس نے سمارا کا مقام پسند کیا، جو بغداد سے تقریباً 60 میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ یہ مقام اس کو اس قدر پسند آیا، اس نے اس کا نام بدل کر فرمن رائے، جس کا مطلب جس نے دیکھا خوش ہوا، رکھ دیا۔ فوجی بیرکوں کے علاوہ خلیفہ اور وزراء کے لیے بھی عالی شان محل تیار کیے گئے، اور جوں کہ متعصم نے بغداد کا مقام ترک کر کے اپنے ترک سپاہ کے ساتھ سمارا میں رہنا شروع کر دیا تھا، اس لیے رعایا کے ہر طبقے کے لوگ اسی نئے شہر میں آ کر آباد ہونے لگے اور تھوڑی ہی دنوں میں سمارا ایک نہایت ہی پر رونق شہر بن گیا۔ وہ 221 ہجری سے لے کر 279 ہجری تک 7 خلفائے عباسیہ کا دارالسلطنت رہا۔ جب متعمد تخت پر بیٹھا تو اس نے سمارا کو چھوڑ کر پھر بغداد کو پایہ تخت بنایا۔ متعصم کی ترک نوازی کی وجہ سے رفتہ رفتہ ترکی شہزادے اور امراء بھی ترکستان میں آ کر سمارا میں آباد ہونے لگے، جن میں بعض بت پرست اور بعض آتش پرست تھے اور بعض مسلمان ہو گئے تھے۔ دارالحکومت میں رہنے کے بعد غیر مسلم ترکوں میں بھی اسلام پھیلنے لگا اور اس تعلق سے ماور النہر کے ترکوں میں، جو اپنے وطن میں مقیم تھے، اسلام کی اشاعت ہونے لگی۔ ترک سرداروں کے اسلام قبول کر لینے سے ان کے جرگے اور قبیلے بھی مسلمان ہوتے گئے۔ 4 صدی ہجری بمطابق 10ویں صدی عیسوی میں ترک اسلام میں داخل ہوئے۔ 349 ہجری بمطابق 920 عیسوی میں 2 لاکھ ترک گھرانے مسلمان ہوئے۔ ابن اسیر کا بیان ہے کہ ماور النہر کی ایک ترکوں کے 10,000 گھرانے جو بالا ساغون اور کاشکر کے نواح میں اسلامی علاقوں پر حملہ کیا کرتے تھے، 435 ہجری بمطابق دسمبر 1043 عیسوی میں اسلام لائے۔ خلیفہ متعصم کے بعد ترکوں کا اقتدار فوج و حکومت میں روز بروز بڑھتا گیا اور نوبت یہاں تک پہنچی کہ خلیفہ بغداد کا اصل و نسب تمام تر ان کے ہاتھوں میں آ گیا۔ نہ صرف تخت بلکہ خلیفہ کی زندگی بھی انہی کے رحم و کرم پر تھی۔ انہوں نے متعدد خلفاء کو ذلیل کر کے تخت سے اتارا اور بعض کو قتل بھی کیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ دولت عباسیہ کا زوال سلطنت کے ہر حصے میں نمایاں ہونے لگا۔ مختلف صوبوں کے گورنر پایہ تخت سے آزاد ہو کر اپنی اپنی خود مختار حکومتیں بنا چکے تھے۔ مثلاً ایرانی گورنروں نے خراسان میں طاہریہ، فارس میں صفاریہ، ماور النہر میں سامانیہ، آذربائیجان میں ساجیہ اور جرجان میں زیاریہ کی جداگانہ حکومتیں قائم کر لی۔ اسی طرح ترکوں نے مصر میں طولوینہ، ترکستان الیکیا، پھر مصر میں احشیدیہ اور افغانستان و ہند میں دولت غزنوی کی بنیاد ڈالی۔ یہ تمام حکومتیں 3 صدی کے وسط تک قائم ہو گئی۔ 5ویں صدی ہجری بمطابق 11ویں صدی عیسوی میں ترکوں کے ایک گروہ نے خراسان میں دولت سلجوقیہ کی بنیاد رکھی۔ اگر آپ کو ہمارا کام اچھا لگتا ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کر کے ہمارے علم میں اضافہ کریں۔ اور اگر آپ ہمارے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔